बीवी की ये 5 आदतें शौहर को पसंद नहीं होती। जिन औरतों में ये आदतें मौजूद हों, शौहर उनसे नफरत करते हैं। ये 5 आदतें कौन सी हैं, जानिए इस वीडियो में। औरतें इस वीडियो को मुकम्मल देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घराने की तश्कील में शादी का अहम किरदार होने की वजह से दीन मुबीन इस्लाम में इज़दवाजी ज़िंदगी तश्कील देने की बहुत तरगीब और तशवीक की गई है। अल्लाह ताला शादी की अहमियत बयान करते हुए फरमाता है, और अपने गैर शादीशुदा आज़ाद अफराद और अपने ग़ुलामों और कनीज़ों में से बासलाहियत अफराद के निकाह का एहतमाम करो कि अगर वो फ़कीर भी होंगे तो खुदा अपने फ़ज़ल व करम से उन्हें मालदार बना देगा कि खुदा बड़ी वसअत वाला है। इस्लाम ने इंसान को जो इज़्ज़त व एहतराम दिया है, इसमें मर्द और औरत दोनों बराबर के शरीक हैं और वो इस दुनिया में अल्लाह ताला के अहकामात में बराबर हैं और इसी तरह दार आखरत में अजर व सवाब में भी बराबर हैं। बल्कि इस्लाम मर्दों को हुक्म देता है कि इनको औरतों के साथ खाह मुस्लिम या गैर मुस्लिम बड़ी इज़्ज़त से मुआमला करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है, और औरतों का हक़ मर्दों पर वैसा ही है जैसे दस्तूर के मुताबिक मर्दों का हक़ औरतों पर है। इस्लाम अमन व अमान और इंसानियत का दीन है। एक ऐसा निज़ाम हयात है जिसने ना सिर्फ इंसान बल्कि हैवान और नबातात की हिफाजत करने का हुक्म दिया, और इस्लाम में जो मकाम औरतों को हासिल है, इसका वजूद किसी और मज़हब में नहीं है। इसलिए इसकी हिफाजत, इज़्ज़त और कदर करना मुआशरे के हर फ़र्द पर लाजिम है। नाज़रीन, मियाँ बीवी दो अलग अलग फ़ितरत, मिजाज और सोच के लोग होते हैं। फ़कत इज़्ज़त, एहतराम, मोहब्बत, हमदर्दी उन्हें इकट्ठा रख सकते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने फ़र्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी में उनकी अहलिया से पहली बार मिले और इसकी नाशुक्री और बद अखलाक़ी के कलमात सुने, तो उन्होंने अपनी बहू को एक अजनबी बुज़ुर्ग के तौर पर मशवरा दिया कि तुम्हारा खामद आए तो उसे कहना कि चौखट बदल ले। तो अपनी कम फहमी में समझी भी नहीं, शौहर के आने पर बताया तो उन्होंने उसे तलाक दे दी और दूसरी शादी की। कुछ अरसा बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ़ लाए तो उनके बेटे घर पर नहीं थे। अब के नई बहू से सलाम दुआ हुई तो शुक्रगुजारी के कलमात सुने। इस पर जाते हुए दुआ दी और कहा कि अपने शौहर से कहना कि इस चौखट को सलामत रखे। बीवी ने ऐसे ही कलमात शौहर से अर्ज़ कर दिए। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और अल्हम्दुलिल्लाह कहा। अपने बाबा जान की दुआ की बरकत से बहुत नेमतें पाईं। दर हकीकत औरत का एहसास शुक्रगुजारी और मर्द का ज़र्फ़ किसी भी घर को जन्नत या दोज़ख बना सकता है। नाज़रीन, शादी के बाद जब हज़रत फ़ातिमा हज़रत इमाम अली के घर तशरीफ़ ले गईं तो एक दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध से भरे एक ज़र्फ़ के साथ उनसे मिलने के लिए तशरीफ़ लाए। इस मुलाकात के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद ग्रामी हज़रत इमाम अली से पूछा कि या अली, आपने अपनी शरीक हयात को कैसा पाया है? आपने जवाब दिया, फ़ातिमा खुदा की इबादत व इताअत के सिलसिले में बेहतरीन मददगार है। इसके बाद आपने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से सवाल फरमाया कि अली कैसे शौहर हैं? तो आपने जवाब दिया, बेहतरीन शौहर हैं। यह सुनने के बाद पैगम्बर ने उनके हक़ में दुआए खैर फरमाई। ये 5 आदतें जिस औरत में भी हों उसे चाहिए कि जल्द इनको बदल दे, वरना इनका घर ख़राब हो जाएगा। शौहर उनकी आदत की वजह से उन्हें तलाक ही ना दे दे। नंबर 1, बीवी का खुद को साफ़ सुथरा ना रखना। जो औरतें खुद को साफ़ सुथरा नहीं रखती, अपने आप की गंदगी दूर नहीं करती, तो ऐसे शौहर भी उनसे नफ़रत करने लग जाते हैं और ये नफ़रत आहिस्ता आहिस्ता लड़ाई झगड़ों में तब्दील होकर तलाक का बायस बनती हैं। लिहाजा ऐसी औरतें जो गंदगी पसंद होती हैं, जिनको सफाई पसंद नहीं होती, तो इनको चाहिए कि अगर वो अपना घर बचाना चाहती हैं, अपने शौहर के घर में रहना चाहती हैं, तो अपने आप को साफ़ सुथरा रखें। वैसे भी साफ़ सुथरा रहना निस्फ़ ईमान है, और जो औरत साफ़ सुथरा नहीं रहती वो ईमानदार या इस्लाम पर कैसे रह सकती है। इसलिए अगर ऐसी औरत में कोई भी ये आदत पाई जाती है तो अपने आप की ये आदत जल्द तब्दील कर ले। नंबर 2, बीवी का शौहर के मुताबिक तैयार ना होना। ऐसी औरतें जो अपने शौहर के मुताबिक अपना लिबास नहीं पहनती, शौहर के मुताबिक तैयार नहीं होती,
تو ایسے شوہر بھی ان سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ شوہر کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ جب وہ باہر سے آئے تو بیوی اس کو تیار ہو کر اس کے گلے ملے، اس کو پیار کرے اور جو چیز اس کو پسند ہوتی ہے اس طرح کا ڈریس پہنے تاکہ شوہر کا دل خوش ہو جائے۔ لیکن جو بیویاں ایسا نہیں کرتی، شوہر کی پسند ناپسند کا خیال نہیں رکھتی، تو پھر ان کا گھر خراب ہو جاتا ہے۔ اس لیے عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خاص خیال رکھے۔ نمبر 3، بیوی کا شوہر کو اگنور کرنا۔ ایسی عورتیں جو اپنے شوہر کو اگنور کرتی ہیں، شوہر ان کو کوئی کام کہہ دے تو اس کو کوئی توجہ نہیں دیتی، شوہر کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، تو پھر آہستہ آہستہ شوہر کو اس سے نفرت ہو جاتی ہے اور پھر یہ نفرت طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے عورت کو چاہیے کہ شوہر کی ہر بات کی اہمیت دے، شوہر جو بھی بات کہے اس کا کہا مانے، کیونکہ یہی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عورت ہمیشہ اپنے خاوند کی فرما برداری کرے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر میں سجدہ تعظیمی کی اجازت دیتا تو عورت کو دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ اس لیے عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی ہر بات کو اہمیت دے، اس کی بات مانے تاکہ اس کا گھر بچہ رہے۔ اس طرح اس کے شوہر کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا ہوگی۔ نمبر 4، بیوی کا حد سے زیادہ ضدی ہونا۔ ایسی عورتیں جو حد سے زیادہ ضدی ہوتی ہیں، وہ اپنی ہر بات منوانے کی پوری کوشش کرتی ہیں، شوہر کے کسی بات کو اہمیت نہیں دیتی، جو بات وہ کہہ دے اس بات کی ضد کرتی ہے، چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو۔ ایسی عورتیں بھی اپنا گھر برباد کر لیتی ہیں۔ نمبر 5، بیوی کا ہر بات پہ گالیاں دینا اور زبان چلاتے رہنا۔ ایسی عورت جو بہت زیادہ زبان دراز اور چھوٹی چھوٹی بات پر گالیاں دیتی ہو، بچوں کو گالیاں دیتی ہو یا شوہر سے بدتمیزی کرتی ہو یا شوہر کو گالیاں دیتی ہو، تو ایسی عورت اللہ تعالیٰ کو بھی ناراض کر دیتی ہے اور اپنے شوہر کو بھی ناراض کر دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو عورتیں زبان دراز ہوتی ہیں وہ دوزخ میں جائیں گی۔ گالی دینا ویسے بھی اسلام میں جائز نہیں، اور جو عورت گھر میں گالیاں دیتی ہے اس کی اولاد بھی نافرمان ہو جاتی ہے اور اس کے شوہر کو آہستہ آہستہ اس سے نفرت ہو جاتی ہے اور یہ نفرت طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ تو ایسی عورتیں جس میں یہ عادت پائی جاتی ہے، یہ بہت خطرناک عادت ہے۔ عورت کو چاہیے کہ یہ عادت جلد از جلد ختم کر دے تاکہ اس کا گھر بچا رہے اور اس کے شوہر کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا ہو جائے اور اس کا رب راضی ہو جائے۔ ناظرین، اس طرح کچھ بیویاں ایسی ہوتی ہیں جو بد نصیب ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کی آگ میں ڈالے گا، ان کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ یہ بد نصیب بیویاں کون سی ہیں؟ آئیے جانتے ہیں۔ پہلی نشانی، شوہر کے رشتہ داروں سے نفرت کرنا۔ ایک جاہل بیوی ہمیشہ اپنے شوہر کے رشتہ داروں سے نفرت کرتی ہے، ان کے ساتھ گھل مل کر رہنے کے بجائے ایک مناسب فاصلہ برقرار رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ شوہر کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے ساتھ کبھی خوش دلی سے پیش نہیں آتی اور معمولی باتوں پر سسرالیوں سے لڑ جھگڑ کر گھر میں تناؤ کی کیفیت پیدا کر لیتی ہے۔ دوسری نشانی، شوہر کو اہمیت نہ دینا۔ جاہل بیوی کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ کبھی شوہر کو اہمیت نہیں دیتی جس کا وہ حقدار ہے۔ ایسی اکثر بیویاں شوہر کو محض پیسہ کمانے کی مشین سمجھتی ہیں اور شوہر کے بجائے اس کی آمدنی پر زیادہ توجہ مرکوز رکھتی ہیں۔ شوہر کو بہرحال بیوی کو ایک مناسب اور بے غرض توجہ درکار ہوتی ہے جس سے لاپرواہی فاصلوں کو جنم دیتی ہے۔ تیسری نشانی، شوہر سے بد زبانی۔ معمولی لڑائی جھگڑوں میں بعض اوقات مصلحتاً خاموشی اختیار کر لینا اور غلطیوں کو اگنور کر دینا گھریلو ماحول پر نہایت اچھے اثرات مرتب کرتا ہے، مگر ایک جاہل بیوی ان خصوصیات سے ناآشنا ہوتی ہے، معمولی باتوں پر بحث و تکرار اور پھر بد زبانی پر اتر آتی ہے۔ اس کا رویہ شوہر کے ساتھ عزت و احترام سے عاری ہوتا ہے۔ بحث و تکرار، بد زبانی اور بد تہذیبی کا یہ رویہ بالآخر شوہر کو گھر اور بیوی سے بد دل کر دیتا ہے۔ عورت کی محبت اور اس کی اطاعت کا سب سے زیادہ حقدار شوہر ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ نماز عبادت کی نہایت اعلیٰ قسم ہے اور سجدہ اس کی چوٹی، لیکن شریعت نے شوہر کا مقام و مرتبہ واضح کرنے کے لیے اتنی اونچی مثال بیان کی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو میں بیوی کو اپنے شوہر کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا۔ پھر آپ نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، عورت اپنے رب کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک وہ اپنے شوہر کا پورا حق ادا نہ کرے، حتیٰ کہ شوہر اگر اسے بلائے اور وہ
وہ سواری پر ہو تب بھی اپنے آپ کو نہ روکے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ جس شوہر کو عورت سے تکلیف پہنچتی ہے جنت کی حوریں اسے بد دعا دیتی ہیں۔ محترم بہنوں، اگر آپ بیوی ہیں اور اگر آپ میں یہ 3 نشانیاں پائی جاتی ہیں تو خدا را ان 3 نشانیوں کو جتنا جلدی ہو سکے خود سے دور کر دیں، ورنہ آپ دنیا میں بھی رسوا ہو جائیں گی اور آخرت میں بھی آپ کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ کوشش کریں آپ ایک اچھی بیوی ثابت ہوں اور اپنے شوہر کی عزت و تکریم کریں۔ جب آپ کی شوہر کی عزت کریں گی تو آپ کی دنیا بھی خوش ہو جائے گی، آپ کی دنیا سنور جائے گی اور آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا۔ ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے اور اپنے